हादसा यहाँ होगा, सबसे भयानक हादसा होगा। उसने थोड़ी देर तवक्कुफ करने के बाद कहा कि हाँ, एक दफा ऐसा हुआ है कि उस वाकई में कभी नहीं भूल सकता और उसको अभी याद करता हूँ तो मेरे लोग भी खड़े हो जाते हैं। कहा क्या? वो कह रहे थे कि बारिशों का मौसम था और तेज हवाएं भी चल रही थी और समंदर पूरी तोपयानी पर था। अब इस जजीरे से दूसरे जजीरे की तरफ माल ले जाना था। सारे कश्ती वाले बड़े बड़े जहाज वाले इनकार कर गए कि हमारी कश्तियां डूब जाएंगी, हवा इसको उढ़ेल दे और लहरें इसे खा जाएंगी और अपनी बड़ी बड़ी बाजुओं में जो समेट लेंगी। कहा कि मुझे माल मिलाना चाहिए। मैंने कहा खैर, मेरी कश्ती में सारा सामान रख दिया गया। कहते कि मैं शाही को छोड़कर जब अंदर समंदर में दाखिल हुआ, वस्ते समंदर में दाखिल हुआ तो लहरें मेरी कश्तियों से खेलने लगी। कभी तो यानी का एक चपेट मुझे उस तरफ ले जाता, कभी दूसरा चपेट इसी तरफ ले जाता। फरमा इतनी तेज तुबियानी थी कि कश्ती मेरी टुकड़े टुकड़े हो गए और मैं अपनी जान बचाते हुए सिर्फ एक तख्ते से निकल गया और वो तख्ता मुझे डूबने नहीं देता था और एक लहर मेरे मुंह पर आई और करीब था कि मुझे डुबोती। हजरत इमाम जाफर रुक कर पूछा, बता मुझे कि जिस वक्त वो लहर तुझे डुबोने के करीब आई उस वक्त तेरा दिल किसकी पनाह चाह रहा था? वही तो खुदा है जिसकी तरफ तेरा दिल खींचे जा रहा है। फरमाया तुझे कुदरत और इस्तेआत नहीं है कि तू ज़ाते मालिक बहरोबर को देख सके। फरमाया तुझे तो आसमान में उसकी कुदरत एक नाकिस नजारा है, ये सूरज दे ये उसकी कुदरत एक नाकिस नजारा है। लेकिन अगर मैं तुझसे कहूँ कि सर उठाकर जरा कुछ देर सूरज को देख तो तेरी आंखें चिड़मिला जाए और तू ना देख सके तो कहा तो उसकी कुदरत की निशानियां है, तू उसको नहीं देख सकता, तू ज़ात पर हक कर दे। उसे चीज को महसूस कर सकता है और महसूस की वजह यह है कि तू इंसान है और वो शहर मुसलमान है। शहर मक्का मेरे दोस्तों वजीम शहर है जिसमें अल्लाह ने अपनी मारिफत को उतारा और सारे दीन जो खुदा को ढूंढ रहे थे उनको चैलेंज किया कि मैं तुम्हें इधर उधर नहीं मिलूंगा, कि तुम्हारे अंदर की मोहब्बत फड़फड़ा रही है और मुझे ढूंढ रही है लेकिन ये तुम्हें वहां नहीं मिलेगी, इसलिए कि मेरा जो पसंदीदा रास्ता है इस्लाम, वो मेरा पसंदीदा रास्ता जो है और वो इस्लाम है और मेरी पसंदीदगी की राह तुम्हें कहाँ मिलेगी? परमादार हिदायत को लेकर तो आज तुम मुझे अल्लाह से तवज्जो करो। फरमा यही वो मेरा रास्ता है, जब इस रास्ते पर तुम आ जाओगे तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत का करार मिल जाएगा, तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत का करार मिल जाएगा। करार तो मिलेगा लेकिन ये भड़क पर खत्म नहीं होगी। मेरे इमाम ने बड़ी प्यारी बात कही है, अहले इश्क उसको समझते हैं कि जान है इश्क मुस्तफा रोज वजू करे खुदा जिसको हो दर्द का मजा। जिसको तड़पने में मजा आता है और जिसको दर्द में मजा आता है तो खुदा और उसके रसूल की मोहब्बत जो बंदे को तड़पाती है दिल में दर्द देती है। इमाम ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि जिसको हो दर्द का मजा नाज़े दवा उठाएगी। वो दवाइयों के नखरे नहीं उठा रहा बल्कि वो खुदा से कहता मौला ये चिंगारी और बड़ा, ये चिंगारी और बड़ा, ये चिंगारी और बड़ा और ऐसा बड़ा ऐसा गुमा दे उनकी निगाह में खुदा, ये चिंगारी ऐसी बढ़ जाए कि ऐसा गुमा दे उनकी निगाह में खुदा हमें ढूंढा करें पर अपनी खबर थोड़ा निगरानी। ये शहर पाक वजीब शहर पाक है, काबा मुकर्रमा को आप देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का सबसे पहला घर है जिसको खुदा ने अपनी इबादत के लिए बनाया। इसी के सीध में अर्श के करीब बैतुल मामूर है, फरिश्तों का किला है। काबा को 10 दफा बनाया गया है, मैं इख्तसारन दो जुमले इस पर याद कर देता हूँ। 10 दफा बनाया गया, सबसे पहले जो जमीन बनी इसको फरिश्तों ने बनाया और फरिश्तों ने इस तरह बनाया कि जिसकी बुनियादें हैं तो तहत सरात है यानी सातों जमीन नीचे तक ले जाकर वो है इसको पत्थरों से इसकी बुनियाद खड़ी की गई है। और हम देखते हैं कि हम ऊंट से बड़े बड़े घर हुआ करते हैं और वो पत्थरों से इसकी भराई हुई और जब ये खाना काबा वो है तैयार हुआ फिर इसकी इमारतें मसख हो गई। हजरत आदम को पैदा किया गया, रब ने इसकी मारिफत बताई, हजरत आदम यहाँ पर आए और आपने फरिश्तों की बुनियाद को तलाश किया और उस बुनियाद के ऊपर खाना काबा की इमारत को तैयार किया। और जब आपका एक तवील अरसा गुजर गया खाना काबा फिर पोशीदा होकर मुनहदिम हो गया। फिर आपके एक साहिबजादे जो खुदा की नबी थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उन्होंने अपने वालिद और फरिश्तों की उसी बुनियाद पर खाना काबा की इमारत दोबारा खड़ा किया कि काबे में जाना तो इस तारीख को दोहराते रहना और इसकी बुनियाद की तरफ तवज्जो रहना, इंशाल्लाह ये मोहब्बत की चिंगारी और बढ़ती रहेगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम इसकी तामीर दोबारा की। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में तूफान आया, उस तूफान के अंदर ये पूरा भर गया क्योंकि सारी दुनिया में तूफान था।
یہ پورا بہ گیا اور سطح زمین سے بالکل ختم ہو گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قرآن میں اس طرح کے ذکر پہلے باری کے آخر کے اندر موجود ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب یہاں پر تشریف لائے اور اپنے آپ کو حکم فرمایا کہ یہاں میرا گھر ہے, اس گھر کی تعمیر ہوئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی رہنمائی پورے جبریل امین آئے اور جبریل امین نے اس جگہ کی نشاندہی کی اور پورا اسٹرکچر کس طرح بنانا ہے, یعنی پورا اسٹرکچر حضرت جبریل آپ کو بتایا کس طرح بنانا ہے اور اس جگہ سے پورے آپ اور آپ کے صاحبزادے چھوٹے بیٹے بڑے بیٹے آپ کے حضرت اسحاق تھے, چھوٹے بیٹے حضرت اسماعیل ہیں, اس سے حضرت اسماعیل کو آپ کے ساتھ تھے. آپ نے بنیادوں کو کھودنا شروع کیا, عین وہ بنیاد نکل آئی جو حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں, اسی پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عمارت کو قائم کی. آج مقام ابراہیم کو آپ دیکھتے ہیں جس کے گرد کھڑے ہو کر لوگ زیارت کرتے ہیں, یہ وہ جگہ تھی, یہ وہ پتھر تھا, تو تھا تو قریب حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پر کھڑے ہو کر کعبے کی تعمیر کرتے تھے, اور جیسے جیسے آپ عمارت بڑھتی تھی یہ پتھر اسی طرح بلند ہوتا تھا. کعبے کی عمارت تو مکمل ہو گئی لیکن پتھر اپنے سینے کو ابراہیم علیہ السلام کے قدم کے لیے نرم کر دیا, اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ اس پتھر کے سینے کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کا نقش سبز کر قریب میں جا کر دیکھ سکتے ہیں, اور وہ سیاہ پتھر, وہ مضبوط پتھر جسے خدا نے اپنے محبوب کے قدم کو آرام دینے کے لیے نرم کر دیا تھا, اور حضرت خلیل کے قدم کے نشان وہاں پر موجود ہے. تو چوتھی دفعہ کعبے کی تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. اسی طرح دور چلتا رہا, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے جد کریم جتنے آتے رہے ان میں سے حضرت اسود رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی تعمیر کی. پھر آگے ہم چلتے ہیں تو دور آ جاتا ہے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب آپ کی عمر شریف 35 سال تھی, اس وقت کعبہ شریف کی تعمیر قریش نے کی, اور قریش نے اس تعمیر کی کعبے کی. جب کعبے کو بنانا شروع کیا تو ان کے پاس پیسہ کم پڑ گیا, پیسہ کم پڑنے کی بنا پر یہ حدیم کا جو حصہ ہے یہ انہوں نے باہر چھوڑ دیا اور کعبے کی عمارت کو کھڑا کر دیا. اور اس پورے حدیم کو کعبے میں کیسے شمار کرتے, تو جو پیسہ بچا تھا اس سے انہوں نے اینٹیں رکھ کر اس کا حالہ بنا دیا, ایک باؤنڈری بنائی, اور باؤنڈری کس نشان سے بنائی, جناب کعبے ہی کا حصہ ہے اور پیسے نہ ہونے کی بنا پر ایک نشانی انہوں نے وہاں پر لگا دی. اور اس وقت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 سال تھی. آپ نے سیرت میں پڑھا ہوگا کہ سب سے بڑا مسئلہ اس کو یہ چڑھا کہ حجر اسود جو سب سے بڑی عزت والی چیز, حجر اسود وہ ہے جو جبریل امین لے کر حضرت ابراہیم کے پاس آئے, روایت میں آتا ہے حضرت آدم کے پاس آئے, اور جب اس کو اس مکہ میں اتارا گیا تو حضرت علامہ قصرانی نے اس کی روشنی اتنی تھی کہ جناب اس سے پورا علاقہ روشن ہونے لگا, تو جتنا علاقہ روشن ہونے لگا علماء نے کہا اتنی حدود حرم ہوگی. یہ حدود حرم کا جو یہ حصہ ہے علماء لکھتے ہیں اس کو حدود حرم اس لیے کہتے ہیں کہ حجر اسود کو جب لا کر خانہ کعبہ میں پیوش کیا گیا تو اس کی روشنی جہاں تک جہاں کہی گئی ہے اس علاقے کو حرم قرار دیا. تو حجر اسود کو لا کر حضرت جبریل نے پیش کیا, اور حجر اسود ایک بڑی عزت والی چیز تھی زمانے جاہلیت میں بنی. اب یہ تھا کہ جناب خانہ کعبہ تو قریش نے بنا دیا, اب حجر اسود کو لگائے تو کون, اب اس میں قبیلوں میں لڑائیاں شروع ہو گئی. ایک نے کہا ہم طاقتور ہیں ہم اس کو لگائیں گے, دوسرے نے کہا ہم طاقتور ہیں ہم اس کو لگائیں گے. فیصلہ یہ ہوا کہ لڑو جھگڑو نہیں, ورنہ کعبے کی عمارت اور تعمیر بھی آگے لے جائے گی. وہ مشرقی لیکن خاندانی تھی, یعنی خاندان تو تقریباً وہی چلا آ رہا تھا, تو اس حوالے سے انہیں قادری کی حرمت کا اس کی بڑی پاسداری کا خیال تھا. انہوں نے کہا کہ جناب لڑنا نہیں, صبح سویرے جو سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہو جائے گا وہی گویا کہ ہمارا فیصلہ ہوگا, وہی ہمارا فیصلہ کرنے والا ہوگا, اور وہی خانہ کعبہ کے اندر حجر اسود کو لگانے والا ہوگا. اب ہوا یہ کہ روایت میں یہ آتا ہے کہ سارے کافروں کے اوپر نیم تاری کر دی گئی, اور سب سے پہلے خانہ خدا کے اندر کون آئے, خانہ خدا کے سچے والی میرے آقا سرکار اسی خانہ کعبہ کے اندر تشریف لائے, اور جب عرب کے ساری قبیلے پہنچی انہوں نے جب دیکھا تو امین اور صادق کے نعرے وہ لگانے لگے کہ واہ واہ کتنا زبردست فیصلہ ہو گیا کہ ان سے بڑا کوئی امین نہیں ہے, ان سے بڑا کوئی سچا نہیں ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی سیاسی بصیرت سے عرب کے اختلاف کو ختم کرنا چاہتے تھے. آپ نے فرمایا چادر بچھاؤ, چادر بچھائی گئی, آپ نے اپنے ہاتھ سے حجر اسود کو اٹھا کر چادر میں رکھا, اور جو اختلاف چل رہا تھا سارے قبیلے والوں کو بلایا اور فرمایا کہ آپ کو چادر کہیں گے چھیلا پکڑ لو تاکہ سب نے حجر اسود کو سارا کھانا, اب اٹھاؤ اب سب نے چادر سے ایک سیاسی حکمت عملی لے جا کر تاکہ عرب سے مکہ سے انتشار ختم ہو جائے. اور یہ آقا کی بصیرت تھی, اور اٹھایا گیا نگاہ نبوت تھی, جب اٹھایا گیا چادر سے عین اس جگہ پر جہاں حجر اسود لگا ہوا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, پھر چادر وہاں تک پہنچ گئی, سرکار نے حجر اسود کو اٹھایا اور اس جگہ پر. اس طرح 35 سال کی عمر کے اندر
میرے آقا علیہ السلام نے عرب کو اس بہت بڑے اختلاف سے بچایا. بخاری مسلم میں روایت موجود ہے, جب مکہ فتح ہو گیا تو حضرت عائشہ سے میری ماں ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سرکار نے فرمایا, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں کعبے کی عمارت کو گراؤں اور اس کو ایسے ہی بناؤں جس طرح میرے جدی کریم حضرت ابراہیم نے بنایا تھا. حضرت عائشہ نے کہا, حضور وہ کیسے تھا؟ کہا وہ ایسے تھا کہ حتیم نہیں تھا, حتیم کے پانچ سے چھ ہاتھ اندر جو جگہ ہے, حتیم کی جو کعبے سے پانچ سے چھ ہاتھ جگہ ہے, سرکار نے فرمایا اس کو میں کعبے کے اندر لے لیتا اور باقی جگہ کو صاف کر دیتا اور یہ قریشوں نے دروازہ اتنا اوپر لگایا. میرا آقا نے فرمایا اپنی جاگیردارانہ نظام چلانا چاہتے ہیں کہ سیڑھیاں رکھ کر یہ خود چڑھے, حدیث کے بعد سیڑھی رکھ کر یہ خود چڑھے, غریبوں کو کوئی حق نہ ملے. سرکار فرماتے ہیں کہ میں اس کا ایک دروازہ مشرق میں لگاتا, ایک مغرب میں لگاتا اور دروازے کو زمین سے نکالتا تاکہ دروازہ کھول دیا جاتا, لوگ کعبے کے دروازے داخل ہوتے اس دروازے سے باہر چلے. دوسری جگہ حدیث ہے تو حضرت عائشہ میری ماں ام المؤمنین نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کی کہ حضور آپ ایسا کیوں نہیں کرتے, رب کر دیجیے نا, جتنا دروازہ اوپر ہے نا. سرکار نے فرمایا کہ نہیں, مجھے یہ نہیں چاہیے, میں چاہتا ہوں کہ دروازہ زمین سے لگے تاکہ ہر غریب ہر امیر. اس دور میں یہی چکر تھا کہ جو اپنے مطلب کا ہوتا تھا اس کے دروازہ کھل جاتا تھا. کسان علماء کی حدیثوں میں موجود ہے, سرکار نے فرمایا تمہارے قریش کے لوگ اپنے مطلب کے لوگوں کے لیے دروازہ کھولتے ہیں اور غربا کے لیے نہیں کھولتے, اور میں ہوتا اس کے دروازے کو زمین سے گراتا تاکہ امیر غریب سب کعبے میں داخل ہوں اور اس طرف نکل جاتے. میری ماں نے کہا کہ حضور آپ ایسا کیوں نہیں کرتے؟ سرکار نے فرمایا کہ دراصل تمہاری قوم نے نیا نیا کفر چھوڑا ہے, تمہاری قوم نئی نئی مسلمان ہوئی, اگر میں کعبے کو گرا دوں گا یہ کعبے ہی کو خدا سمجھتے ہوں گے تو ان کا ایمان خراب ہو جائے گا, ان کا عقیدہ خراب ہو جائے گا. تو علماء نے یہاں پر لکھا, سرکار نے فرمایا اس لیے میں کعبے کو نہیں توڑتا لیکن میری بھی رائے دی. یہاں سے علماء نے لکھا کہ کسی کام کے کرنے سے اگر مسلمانوں میں انتشار اور بے چینی ہو تو دیکھو کرنا جائز تھا, لیکن حضور میں بے چینی کی وجہ سے اور انتشار کی وجہ سے وہ کام نہیں کیا تو بقی کی جو گنبد توڑے گئے اور آج جو گنبد حضرہ کے متعلق جو بکواسات کی جاتی ہے, یہ کبھی کہا جاتا ہے جناب مقام ابراہیم کو ہٹا دو کہ جناب یہ شرک کا سب سے بڑا اڈا ہے, تو آپ دیکھتے ہیں کہ جناب آج سارا عالم اسلام کے اندر بقی کے گنبد اور مزاروں پر بلڈوزر چلانے سے کتنا انتشار ہے, کتنا بے چینی ہے. جس کو شریعت کی روح نصیب ہو وہ اس حدیث پاک کو دیکھے کہ کعبے کو حضور نے توڑنا تھا لیکن نہ توڑا, پر میں اس لیے کہ مسلمانوں میں بدگنی پھیلنا جائے, بے چینی پھیلنا جائے. خیر اس پر بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, میں صرف اس پر توقع کرتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا نہ کیا. 63 ہجری واقعہ کربلا ہوا, واقعہ کربلا ہوا حضرت امام علی مقام کی شہادت کے بعد یزید فرید نے اپنی زبردستی بیعت لینے کے لیے اپنا ایک بہت بڑا لشکر مکہ بھیجا اور وہ لشکر مکہ آیا. آج آپ دیکھتے ہیں صفا مروہ کی طرف جب آپ کلک کریں گے باب السلام کی طرف نکلیں گے تو یہ پہاڑ جو ہے بہت بڑا محل بنا ہوا ہے, یہ پہاڑ جبل ابی قریش ہے. علماء لکھتے ہیں کہ یہ اس دھرتی پر سب سے پہلا پہاڑ ہے, اس دھرتی پر سب سے پہلا پہاڑ ہے اور یہ وہ پہاڑ ہے کہ جو اللہ نے سب سے پہلے بنایا ہے. یہ جبل ابی قریش ہے, اس پر یزید کی پوری فوج آ کر رک گئی اور امام حسین کو شہید کر دیا گیا تھا. اور یزید کا مطالبہ تین شخصوں سے بیعت لینے کا تھا, امام حسین سے, حضرت عبداللہ بن عمر سے اور حضرت عبداللہ بن زبیر سے. حضرت امام حسین کو تو شہید کر دیا گیا, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خلوت اختیار کر لی, لیکن عبداللہ بن زبیر جو ہے یہ بہت عظیم صحابی ہیں, یہ حضور کی پھوپھی سید الشہداء کی بہن سیدہ صفیہ کے بیٹے, سیدہ صفیہ کے جو ہے کہ بیٹے حضرت زبیر بن عوام ہے اور حضرت زبیر بن عوام کے ساتھ حضرت عبداللہ بن زبیر, اور حضرت عبداللہ بن زبیر وہ عظیم صحابی ہیں, صحابی بھی ہیں جو حضور جب مدینے آئے تھے تو مسلمانوں کے گھر میں کوئی اولاد پیدا نہ ہوئی تو یہودیوں نے کہا کہ دراصل ہم نے ان کی عورتوں پر جادو کر دیا ہے, اب مسلمانوں کی نسل نہیں بڑھی. تو مدینے میں جو سب سے پہلا بچہ پیدا ہوا وہ حضرت زبیر بن عوام کے گھر پیدا ہوا, وہ حضرت عبداللہ بن زبیر. یہ مسلمانوں کی سب سے بڑی عزت ہے, ان کی والدہ کہتی ہے ان کے والد زبیر بن عوام, زبیر بن عوام جو حضور کی پھوپھی کے بیٹے ہیں اور وہ صحابی ہیں کہ سرکار نے فرمایا میں نے جبریل سے پوچھا کہ جبریل تو نے تو عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بے شمار حلالیوں کا اعلان کیا تھا, ان کے بے شمار مددگار ہیں,
رب سے یہ تو پوچھ کہ میرا کون حلائی ہے؟ جبریل نے کہا کہ میں رب سے پوچھ کر آیا، رب کہتا ہے کہ حضور آپ کی حلائی بھی عظیم حلائی آپ کا ساتھی زبیر بن عوام ہے۔ کتنی نسبت ہے عبدالنبی زبیر کی، کہ ماں جو ہے وہ عظیم صحابیہ ہے، دادی جو ہے وہ سید الشہداء کی بہن ہے، سرکار کی خوبی ہے، والد جو ہے حضرت زبیر بن عوام اشرفی مبشرہ میں سے، خود بھی صحابی ہے اور خود وہ صحابی جو مسلمانوں کی عزت ہیں۔ جب یہ پیدا ہوئے تو یہودیوں کا منہ کالا ہوا، آپ کے والد اٹھا کر حضور کی بارگاہ میں لے گئے، سرکار بہت خوش ہوئے، سرکار نے اجوا کھجور لے کر اس سے ان کو بھٹی دی، اجوا کھجور کو اپنے منہ میں چبا کر گرم کیا اور اس سے عبداللہ بن زبیر کو بھٹی دی۔ تو یزید اتنا بڑا خبیث تھا، اتنا بڑا پلید تھا کہ اس نے نہ امام حسین کی کوئی نسبت کا خیال کیا اور نہ حضرت عبداللہ بن زبیر کی کوئی نسبت کا خیال کیا۔ اس نے امام حسین کو شہید کرنے کے بعد اپنی فوج سے کہا کہ عبداللہ بن زبیر کو قتل کرو یا مار ڈالو یا اس کو میری بیعت دو۔ اس وقت عبداللہ بن زبیر مکہ کے اندر تھے، اس کی ساری فوج مکہ کے اندر آئی، مدینے میں جو طوفان بدتمیزی کی معاذ اللہ وہ تو کی ہی، مکہ کے اندر آ کر انہوں نے کیا کیا کہ جبل ابی قبیس پر، یہ پورا واقعہ جو ہے مسلم شریف کے اندر موجود ہے، یہ کوئی تاریخی واقعہ